नाजिल हुआ मुशरिकीन अरब के ऊपर और उन्होंने कुरान सुन के इस्लाम कबूल किया। कितने सहाबा इकराम कुरान की वजह से मुसलमान हुए हैं। नबी इस्लाम की दावत का इंस्ट्रूमेंट यही है। वऊहिया इलैया हाज़ल कुरान लिउंदिरकुम बिही वमन बलग, नबी तुम फरमाओ कुरान मुझे इसलिए वही किया गया ताकि इस कुरान के जरिए मैं तुम्हें भी डर सुना दूं और जिस तक ये दावत पहुंच जाए इस कुरान के जरिए दावत करें। अच्छा, जब हम ये बात करते हैं तो कहते हैं चलें आप एहतियात करें, तर्जुमा देते हैं, अरबी वाला कुरान ना दे। इनके नजदीक जो तर्जुमा है वो कुरान ही कोई नहीं है। हमारे नजदीक तो जो तर्जुमा है कुरान का वो भी कुरान की तरह उसका भी एहतराम है, बल्कि जो नॉन अरब लोग हैं उनके लिए तो तर्जुमे में उनकी हिदायत भी छुपी हुई है। अरबी वाले से तो सिर्फ सवाब मिलना है, और वो भी उस सूरत में अगर आपने उसके ऊपर अमल किया। अगर कुरान पढ़ के अपने ऊपर लानतें भेजते रहे जा रहे, कुरान में तो है लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत, तो अपने ऊपर लानत भेज दी। लानतुल्लाहि अलल ज़ालिमीन, जालिमों पर अल्लाह की लानत, और शिर्क से बड़ा कोई जुल्म नहीं, अपने ऊपर खुद लानत भेज दी। तो तर्जुमे वाला कुरान अगर आप किसी नॉन मुस्लिम को देते हैं तो ज़ाहिर है अरबी भी उसमें लिखी हुई होगी और वो लिखी होनी चाहिए। सिर्फ तर्जुमे वाला कुरान छापना भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो कुरान नहीं है, कुरान का तर्जुमा है। बहरहाल ओरिजिनल टेक्स्ट ऊपर होना चाहिए। फिर इससे ये पूछे कि इस वक्त भी 1.5 करोड़ क्रिश्चियंस ऐसे हैं नॉन मुस्लिम्स जिनकी जुबान ही अरबी है और वो नॉन मुस्लिम है, उनको कुरान का तर्जुमा किस जुबान में देंगे? अरबी में करके देंगे तर्जुमा। अरबी में अगर आपने कुरान का तर्जुमा किया तो आपसे बड़ा तो कोई गुस्ताख ही नहीं है। यानी आप कुरान का तर्जुमा अरबी में करने का मतलब यह कि आप लोगों को बताना चाहते हैं कि अल्लाह ताला अपनी बात अच्छे तरीके से नहीं पहुंचा सका, मैं इसको बेहतरीन तरीके में आपको समझाता हूं। बोले आज़ु बिल्लाहि ताला, यही मतलब है ना। और क्या है इशू नंबर 7, क्या नॉन मुस्लिम्स की किताबें आप पढ़ सकते हैं जो उनके रिलीजन से मुतालिक है? बिल्कुल शौक से पढ़े, लेकिन पहले अपनी किताबें पढ़ लें, हाँ, ताकि आपको पता हो कि दीन हक क्या है, और जब वहां पे आपको कोई हक से हटी भी कोई बात पता चले तो आपके लिए फैसला करना आसान हो जाए। अल्लाह ने तो अपनी किताबों के बारे में कह दिया है कि हमने तौरात नाजिल की थी, इंजील नाजिल की, और उसके बाद अल फुरकान नाजिल की है, हक और बातिल में तमीज करने वाली किताब। अल मुहैमिन कहा, यह निगहबान है अगली इल्हामी किताबों के ऊपर, क्योंकि ये महफूज है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, इसकी जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद ली है। लेकिन उन किताबों को भी आप पढ़ सकते हैं। ज़ाहिर है जब कुरान कहता है हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अपनी दलील लेकर आओ अगर तुम सच्चे हो। खुद नबी इस्लाम को कहा गया कि ए नबी, इनसे फरमाया ईतूनी बि किताबिम मिन क़ब्लि हाज़ा औ असारतिम मिन इल्म इन कुंतुम सादिकीन, अगर कुरान को तुम नहीं मानते तो अपनी इल्हामी किताबें ले आओ अगर तुम सच्चे हो, या अंबिया के आसार, कोई सुन्नत हदीसें तुम्हारे अंबिया की आ रही हो वो ले आओ अगर तुम सच्चे हो, उससे मुझसे बात कर लो। लेकिन बात किताबों से करनी है, हाँ, बाबों से नहीं करनी, हाँ, तो किताबों से बात करो। तो अगली इल्हामी किताबों की तरफ भी अल्लाह ने रेफर किया है। तौहीद के एतबार से तो वो किताबें भी महफूज हैं। हाँ, तौहीद से हट के जो बाकी मामलात हैं उनमें ज़ाहिर है उन्होंने अपने फतवे भी दाखिल कर दिए हैं, और उसी की इस्लाह के लिए फिर अल्लाह ताला ने अपने आखिरी पैगंबर को भेजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप उनकी किताबें भी पढ़ें, उनका एहतराम भी करें। 8, और वो है क्या नॉन मुस्लिम्स की इबादत गाहों में मुसलमान जा सकते हैं? बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन वहां पे कोई शिरकी एक्टिविटी में हिस्सा ना लें। वो विजिट के तौर पर जा सकते हैं। आया सूफिया जो क्रिश्चियन से मुसलमानों ने लिया था, अब नमाज जुमा वहां पे शुरू करवा दिया है, और नमाज के दौरान जो जीसस क्राइस्ट की जो शबीहात बनी हुई है दीवारों के ऊपर, उसके आगे पर्दा लटका देते हैं और उसके बाद फिर वो खोल देते हैं। इसी तरीके से कोरोना के दिनों में आपने देखा ज्यूज और क्रिश्चियंस की इबादत गाहों में जाके मुसलमानों ने जुमे की नमाज अदा की, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग की जरूरत थी। तो उनके वो गिरजे बड़े थे एरिया वाइज, मुसलमानों की मस्जिद तो छोटी थी, तो बाकायदा उन्होंने कई गिरजे कन्वर्ट किए हैं इस एतबार से कि वहां पे वॉशरूम्स बनाए ताकि मुसलमान भी जुमे की नमाज पढ़ सकें। क्योंकि बुखारी मुस्लिम वाज़ेह हदीस है कि अल्लाह ताला ने 5 ऐसी खुसूसियात मुझे दी हैं जो मुझसे पहले किसी पैगंबर को नहीं दी। उनमें से एक ये है कि पूरी जमीन मेरे लिए मस्जिद बना दी गई है। तो उसमें आप नॉन मुस्लिम की इबादत गाहों में भी बशर्ते सामने कोई शरीफ बुत इस तरह की चीज ना हो, नमाज आप अदा कर सकते हैं। और वैसे विजिट के तौर पर, नॉलेज के तौर पर जाना, वो सीरू फिल अर्द के तहत ही आता है। वो आप खंडरात में भी जा सकते हैं, इबादत गाहों में भी जा सकते हैं, उसमें कोई शरीय तौर पर गिरफ्त नहीं है। इशू नंबर 9, और वो है क्रिसमस और होली दिवाली के मौका के ऊपर जो मुसलमानों को कोई न्याज नज़र वगैरह भेजते हैं, वो हमसे लोग पूछ रहे होते हैं कि हम खा लें ना खाएं, ठीक है, और ऐसे मौके के ऊपर हम उन्हें क्या भेजें? ज़ाहिर है ईद के मौके पे इन्होंने टाफियाँ खाई होती हैं उनसे लेके, तो जब क्रिसमस आएगी तो इन्हें भी टाफियाँ खिलानी पड़ जाती हैं। मेरा ख्याल है मुसलमानों को तौहीद के मामले में बिल्कुल नंगी तलवार होना चाहिए, और कोई आर महसूस नहीं करनी चाहिए। आर आप तब महसूस करें जब ये तौहीद का अकीदा हमारे यहाँ ही सिर्फ पाया जाता हो, फिर मैं आपकी कोई बात मानने के लिए तैयार हूं कि आपको शर्म आती है बात बताते हुए कि जी हम तो इस मामले में सेंसिटिव है, आपके नजदीक जायज होगा। भाई जब दुनिया के तमाम मज़ाहब
خواہ وہ اہل کتاب ہو یا نان اہل کتاب ہو، ایک خدا کے ماننے والے ہیں اور اس کے ساتھ شرک کرنے کو ان کی کتابیں حرام سمجھتی ہیں، اور جتنے بھی رسومات ہیں عبادت کی وہ اللہ کے ساتھ خاص ہیں، تو اس میں صرف جھکنا سجدہ کرنا نہیں آتا، نظر و نیاز بھی آتا ہے۔ تو مسلمانوں کو کوئی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، انہیں کہیں کہ جیسس کرائسٹ کو ہم بھی مانتے ہیں، وجیہا فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین ہے، اور اولو العزم 5 پیغمبروں میں سے وہ ایک ہے، لیکن وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں۔ آپ نے کرسمس پہ یہ عقیدہ رکھا ہوا ہے کہ اللہ نے بیٹا جنا، اس لیے ہم اس شرکی ایکٹیویٹی میں، آپ کی کسی کھانے کی ایکٹیویٹی میں، کسی کیک پارٹی میں شامل نہیں ہو سکتے، سیدھی سی بات ہے، کیونکہ توحید کے معاملے میں زیرو ٹالرنس ہے اسلام کے اندر، جبکہ خود کرسچنس کی کتابیں بھی یہ بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ لہٰذا اس طرح کے جتنے مواقع ہیں ان کو کلیئر کٹ بتائیں کہ ہم آپ کی کسی مذہبی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لیں گے، کیونکہ یہ شرک پر مبنی ہے۔ البتہ ہم آپ کو بھی کوئی پابند نہیں کرتے کہ آپ عید کے موقع کے اوپر ہمیں ٹافیاں بھجوا دیں تاکہ ہمارے لیے امتحان بن جائے کہ کرسمس یا ہولی دیوالی کے موقع پہ ہمیں بھی آپ کو کچھ دینا پڑ جائے، تو ہمیں معاف رکھیں۔ ہم تو مسلمانوں میں بھی اگر کوئی نظر نیاز غیر اللہ کے نام کی دیتا ہے، کسی کا عقیدہ ہے کہ داتا دربار پہ اگر میں نے دودھ نہ چڑھایا تو میری بھینس دودھ نہیں دے گی، تو بھائی ایسا مسلمان بھی اگر ہمیں اس دودھ کی کھیر بنا کے بھیجے گا نا، تو ہم اس سے نہیں لیں گے، اسے کہیں گے بھائی یہ آپ نے غیر اللہ کے بیچ میں نیت شامل کر لی ہے۔ اور قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر منع فرما دیا ہے کہ جس کے اوپر غیر اللہ کا نام لیا گیا غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے، ذبیحہ کے لیے، وہ حرام ہے۔ ہاں اصالہ ثواب ہو وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن اصالہ ثواب نہیں نہ رہنے دیتے، یہ کہتے ہیں غوث پاک کی 11ویں کریں گے پھر غوث پاک ہماری مدد کریں گے۔ اگر یہ کہنا کہ ہم غوث پاک کی 11ویں کر کے غوث پاک کی مدد کر رہے ہیں، ہم غوث پاک کی مدد کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کرے اور ان کے درجات بلند کرے، بالکل پھر 11ویں درست ہے، کریں، اس نے 11ویں کرنی نہیں ہے، یہ تعلیق بالمعالی ہو گیا۔ تو اصالہ ثواب تو آپ میت کی طرف سے کر سکتے ہیں، ہمیں کوئی اس میں نہیں ہے، مسئلہ پیچھے جو عقیدہ ہے نا آپ کا خرابی، وہ ہے اصل چیز، اس کو سمجھیں۔ تو آپ نان مسلم کو سٹارٹ اس سے لیں کہ مسلمانوں میں بھی اکثریت ایسی نظر و نیاز کر رہی ہے جو ہم مسلمانوں کی نظر و نیاز لینا بھی حرام سمجھتے ہیں، تو سرکار تسی تو شاہی کوئی نہیں ہو، ٹھیک ہے۔ جب انہیں یہ بتائیں گے نا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے درباروں کے اوپر، اور یہ جو بتوں کو جس طرح نہلایا جاتا ہے، اس طرح عبد القادر جیلانی کا مجسمہ بنا کے جو یہ نہلا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور لال شہباز قلندر کے مجسمے کے اوپر یہ وہ ہار ڈال رہے ہیں، یہ سب کچھ جو ہے نا یہ وہی والی ایکٹیویٹیز ہیں جن کی اسلام نے مخالفت کیا، اور صرف اسلام نے نان مسلمز کے اعتبار سے اسے کنڈیم نہیں کیا، مسلمانوں کے اعتبار سے بھی کنڈیم کیا، تو انہیں پھر صبر آ جائے گا کہ ٹھیک ہے یار یہ تو اپنے مسلمانوں کی بھی نظر نیاز نہیں مانتے جو غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو، تو اگر ہماری نہیں لے رہے تو اس میں کوئی برا منانے والی بات نہیں ہے، یہ ان کو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ ایشو نمبر 10، اور وہ ہے اکثر جو مسلمان باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں نا انہیں بڑا جوش چڑھتا ہے، وہ کہتے ہیں جی یہاں بہت نان مسلم ہیں، ہم انہیں اسلام کی دعوت دینا چاہتے ہیں۔ ایک جو ہے نا ہر مسلمان کے اندر بڑا جذبہ ہوتا ہے، خود اس نے اسلام سیکھا تک نہیں ہے، اسے یہ جذبہ ہے کہ میں نے غیر مسلم کو اسلام سکھانا ہے۔ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ نان مسلم اگر آپ سے صرف وہ کچھ پوچھ لیں جو آپ کے مسلمانوں کی اکثریت کر رہی ہے، تو آپ تو اپنے گند کو صاف نہیں کر سکتے، انہیں کیا اسلام کی آپ دعوت دیں گے؟ اگر وہ آپ سے پوچھ لیں کہ اسلام کا مطلب اگر امن ہے تو سارے مولوی جان بچا کے کافر ملکوں میں کیوں آ جاتے ہیں، مسلمان ملکوں میں امن کیوں نہیں ہے؟ اگر اسلام میں حقوق العباد ہیں تو پاکستان میں بجلی کا میٹر لگوانے کے لیے رشوت کیوں دینی پڑتی ہے اور یو کے میں کیوں نہیں دینی پڑتی؟ تو الٹیمیٹلی آپ کو یہ کہنا پڑے گا کہ جی پاکستان مسلمان ملک ہے اور یو کے اسلامی ملک ہے، یہی جواب ہے۔ پاکستان مسلمان ملک ہے اور امریکہ اسلامی ملک ہے۔ تو اللہ کے بندو، دعوت دینے کے لیے پہلے آپ خود اسلام کا علم حاصل کریں، اور اس کے بعد نان مسلمز کو جو آپ نے دعوت دینی ہے وہ اسلام کی دعوت نہیں دینی، سٹارٹ آپ نے لینا ہے ایک خدا کی دعوت سے۔ قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ، آؤ اہل کتاب ہم اس ایک بات پہ اکٹھے ہو جائیں جو تم میں اور ہم میں کامن ہے، کہ ہم مت پوجیں سوائے اس ایک اللہ کے، اور آپس میں ایک دوسرے کا رب نہ مان لیں۔ اور اگر یہ روگردانی کریں تو اے نبی تم تو اعلان کر دو کہ ہم نے سر تسلیم خم کر دیا اپنے رب کے حضور۔ تو آپ نے نان مسلمز کو کریٹر کی دعوت دینی ہے، بلکہ مسلمانوں کو بھی پہلے کریٹر کی دعوت ہے، انہیں بھی کوئی نہیں پتا کہ انہیں کسی نے بنایا ہے۔ ہاں اس کے لیے آپ میری درجنوں ویڈیوز ہیں، ان میں ٹاپ آف لسٹ جو ویڈیو ہے فرام کریشن ٹو کریٹر، کائنات سے خالق کائنات کا سفر، انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ ہے، ہدایہ پورٹل چینل کے اوپر۔ پھر ہدایہ وکٹری چینل پہ تو میری درجنوں ویڈیوز اس اعتبار سے انہوں نے ویلیو ایڈیشن کی ہے، کس طرح آپ نے نان مسلمز کو، ایتھیسٹ کو دعوت دینی ہے، لیکن اس کے لیے پہلے آپ نے خود ایجوکیٹ ہونا ہے، پھر آپ نے ان کے سامنے دعوت رکھنی ہے اور سٹارٹ کرنا ہے کہ اس کائنات کو کسی نے بنایا ہے،
ہمیں کسی نے بنایا ہے اور اس کے بعد اسلام آتا ہے, اس کے بعد دین آتا ہے. پہلی چیز جو ہے وہ کریٹر ہے, اللہ کا تعارف ہے, خدا کا تعارف ہے. آپ اسے بھگوان کہہ لیں, سپریم بینگ کہہ لیں, سپر نیچرل ایجنسی کہہ لیں, گاڈ کہہ لیں, اللہ کہہ لیں, ٹھیک ہے, اس کا تعارف. اور اس سے پھر یہ دعوت شروع کریں اور پھر بتائیں کہ سچی توحید جو ہے وہ اسلام کے ہاں پائی جاتی ہے. مسلمانوں کے ہاں تو ظاہر ہے بہت کم پائی جاتی ہے, اسلام کے ہاں. لیکن اللہ کا شکر ہے ہمارے اس پلیٹ فارم کی برکت سے, یعنی جتنی اللہ تعالیٰ نے توحید کی دعوت مسلمانوں کے لیے سمجھنا آسان کی ہے, مجھے تو کوئی آر نہیں ہے کہ ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں لوگ ہیں جن کا عقیدہ توحید ہمارے اس پلیٹ فارم کی برکت سے صحیح ہوا ہے. الحمدللہ انہیں صحیح خدا کا تعارف ہوا ہے اور صحیح توحید کا تعارف ہوا ہے جو اللہ نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے انسانوں تک پہنچائی تھی. تو یہ 10 بڑے بڑے ایشوز تھے جو میں نے ڈسکس کیے الحمدللہ. اور اللہ کا شکر ہے میں نے تو اپنے آڈینس کی یہ عادت بنا لی ہے کہ وہ 8, 10, 15, 20 منٹ کا کلپ بھی وہ کچھ نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں کم از کم 40 منٹ 1 گھنٹے کی ویڈیو ہونی چاہیے تاکہ پوری بات سمجھ آئے, کیونکہ یہ ڈسے ہوئے ہیں صدیوں سے چھوٹی چھوٹی باتیں سننے کے, اور اپنی مرضی کے رزلٹ ان کے بڑوں نے انہیں نکال کے بتائے. الحمدللہ ہم نے جو حق بات تھی وہ کوشش کی ہے کہ آپ کے سامنے رکھیں.